अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाज़ के साथ मैं हूं वली हैदर। नाज़रीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने आज अस्पताल मुंतकिल होने से इनकार कर दिया है, ये कहना है तर्जमान पंजाब हुकूमत का। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है, जैसा कि आज मरियम नवाज साहिबा ने ट्वीट किए हैं, उससे नज़र ये आता है, महसूस ये हो रहा है कि नवाज शरीफ साहब की ज़िंदगी को शदीद ख़तरात लाक हैं। एक हफ्ते में 5 बार, जी हाँ 5 बार इनके सीने में तकलीफ हुई, जिसे अंजाइना कहा जाता है। और नाज़रीन, ये तकलीफ इनके लिए खतरा भी बन सकती है। मरियम नवाज परेशान हैं और वो बेहद परेशान हैं। इनकी आज की ट्वीट्स इस परेशानी का मज़हर है। नाज़रीन, सवाल अब यहाँ पर यह है कि अगर नवाज शरीफ साहब शदीद बीमार हैं तो फिर कौन है जो उनका इलाज नहीं होने दे रहा? क्या पंजाब हुकूमत नवाज शरीफ के इलाज की राह में रुकावट है, या फिर नवाज शरीफ साहब पंजाब हुकूमत का फराहम करदा इलाज कबूल नहीं करना चाहते, जैसा कि आज उन्होंने कहा कि मैं अस्पताल नहीं जाऊंगा। नाज़रीन, आज मरियम नवाज शरीफ साहबा ने ट्वीट्स जिसमें कि आज मैंने और नवाज शरीफ के डॉक्टर ने कोट लखपत जेल में इनसे मुलाकात की। मुलाकात के दौरान इन्हें अंजाइना की तकलीफ हुई और उन्होंने नाइट्रेट स्प्रे मांगा। तब उन्होंने हमें बताया कि गुज़िश्ता हफ्ते इन्हें 4 बार इसी तरह की तकलीफ हो चुकी है, लेकिन नवाज शरीफ साहब ने कहा ना वो किसी को बताएंगे और ना ही शिकायत करेंगे। मरियम नवाज ने ट्वीट में यह भी लिखा कि नवाज शरीफ को कई दिन के लिए अस्पताल में रखा गया, लेकिन वहां भी इनका इलाज नहीं किया गया। नवाज शरीफ ये कहते हैं वो कैद से बचने के लिए या बहाने के तौर पर अस्पताल में नहीं रहना चाहते। नाज़रीन, मरियम नवाज शरीफ ने ट्वीट में यह भी लिखा कि नवाज शरीफ 3 दफा वजीर आजम रहे, इनके लिए मौजूदा हुकूमत की बेहिसी और संगदिली अफसोसनाक है। मैं और मेरा सारा खानदान नवाज शरीफ की सेहत को लाख खतरात पर परेशान है। नवाज शरीफ की हालत ऐसी है कि इनकी जान को खतरा है। मरियम नवाज शरीफ ने लिखा कि ये एक तिब्बी हकीकत है कि हर अंजाइना अटैक दिल के लिए नुकसानदेह होता है। अगर खुदा न खास्ता नवाज शरीफ को कुछ हो गया तो किसे जिम्मेदार ठहराया जाएगा? ये संगदिली अफसोसनाक है। नाज़रीन, हुकूमत की बेरहम दुश्मनी और सियासी इंतकाम का अंदाज़ा लगाएं। ये भी कहा गया कि वो नवाज शरीफ की सेहत और ज़िंदगी तक को दाव पर लगा रही है। इसके बाद नाज़रीन, मरियम नवाज शरीफ ने ट्विटर पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर भी तब्दील कर दी है। इस पर लिखा है फ्री नवाज शरीफ, यानी नवाज शरीफ को रिहा करो। नाज़रीन, 2 फरवरी को तबीयत खराब होने पर नवाज शरीफ साहब को कोट लखपत जेल से सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया गया। अच्छा, इनके लिए मेडिकल बोर्ड भी तश्कील दिया गया। मुस्लिम लीग नून का शिकवा था कि नवाज शरीफ को दिल की तकलीफ है, जबकि सर्विसेज अस्पताल में इसके इलाज की सहूलत मैसर नहीं है। हुकूमत पंजाब का यह मौक़िफ़ है कि सर्विसेज अस्पताल के करीब ही पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी है, ज़रूरत पड़ी तो नवाज शरीफ साहब को वहाँ मुंतकिल कर देंगे। आखिर 7 फरवरी को जनाब नवाज शरीफ साहब के इसरार पर इन्हें वापस जेल मुंतकिल कर दिया जाता है। फिर 15 फरवरी को नवाज शरीफ साहब को दोबारा जेल से जना अस्पताल लाया गया। उन्होंने अपनी सेहत को बुनियाद बनाकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमानत की दरख्वास्त कर रखी थी। 25 फरवरी को इस दरख्वास्त का फैसला भी आ गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा दिया कि तिब्बी बुनियादों पर नवाज शरीफ की जमानत नहीं दी जा सकती। अदालत का यह कहना था कि नवाज शरीफ को इलाज की सहूलत दी जा रही है, जेल में भी उनको सहूलत मैसर है और मुजरिम को ऐसी कोई बीमारी लाहक नहीं है जिसका इलाज मुमकिन न हो। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले का हवाला भी दिया था, जिसके मुताबिक अगर किसी मुजरिम को जेल में या फिर अस्पताल में तिब्बी सहूलियात मिल रही हो तो ऐसे शख्स को जमानत नहीं दी जा सकती। हाई कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि इन्हें हुकूमत पंजाब की जानिब से बताया गया है कि जनाब नवाज शरीफ साहब को अस्पताल में तमाम मुमकिन तिब्बी सहूलियात मैसर हैं। फैसले में यह भी लिखा गया नाज़रीन कि हालात इतने गैर मामूली नहीं है कि तिब्बी बुनियादों पर नवाज शरीफ को जमानत दी जाए। नाज़रीन, जिस दिन नवाज शरीफ के खिलाफ अदालती फैसला आया, इसी दिन वो जना अस्पताल से वापस कोट लखपत जेल मुंतकिल हो गए। दूसरी जानिब आज के रोज़नामा एक्सप्रेस ट्रिब्यून में भी नवाज शरीफ साहब की सेहत से मुतालिक एक खबर शाया हुई। खबर के मुताबिक नवाज शरीफ के लिए डॉक्टर्स के बोर्ड ने जो इलाज तजवीज़ किया है वो इस पर आमादा नहीं है। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने जना अस्पताल के एक सीनियर डॉक्टर से बात की। डॉक्टर के मुताबिक नवाज शरीफ को ये बताया गया कि इनकी एंजियोग्राफी होगी और यह भी कि अस्पताल में क्या क्या सहूलियात दस्तियाब हैं। डॉक्टर्स ये कहते हैं नाज़रीन कि नवाज शरीफ डॉक्टर्स के पैनल की तजावीज़ पर अमल करने पर आमादा नहीं है और मरीज की मर्जी के बगैर कोई इलाज नहीं किया जा सकता। अब मियां साहब मानेंगे तो इलाज होगा।
जिला अस्पताल में नाज़रीन नवाज शरीफ के इलाज के लिए एक बोर्ड बनाया गया था। इस बोर्ड के सरबराह थे डॉक्टर आरिफ तजम्मुल। उन्होंने 18 फरवरी को लाहौर में सहाफ़ियों को बताया था कि नवाज शरीफ की सेहत को कोई फौरी खतरा, कोई इमीडिएट थ्रेट जो है वो नहीं है, और ये कि मरीज की मर्जी के बगैर इसका इलाज नहीं किया जा सकता। जब डॉक्टर्स एक हतमी नतीजे पे पहुंच जाते हैं कि ये तरीका इलाज है, उसके बाद वो मरीज की ख्वाहिश होती है कि वो इस इलाज को हाँ करता है या ना करता है। इन टेस्टों के मुताबिक और उनकी कंडीशन के मुताबिक इस वक्त कोई इमीडिएट थ्रेट ऐसा नहीं नजर आ रहा। जिना हॉस्पिटल में सारी फैसिलिटीज अवेलेबल हैं, तो मैं ये क्यों कहूंगा कि यहाँ से किसी और जगह पे लेके जाओ। और इसी तरह की बात एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर भी कह रही है। अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर्स का यह कहना है कि नवाज शरीफ मुल्क के किसी अस्पताल में इलाज कराने की बजाय मुल्क से बाहर इलाज कराने में दिलचस्पी रखते हैं। जिना अस्पताल के MS डॉक्टर आसिम हमीद ने कहा कि मेडिकल बोर्ड ने नवाज शरीफ के लिए एंजियोग्राफी तजवीज़ की है। अच्छा, पहले आपको ये बता दें कि एंजियोग्राफी होती क्या है। नाज़रीन, एंजियोग्राफी के जरिए दिल का मुआयना किया जाता है और फिर तय किया जाता है कि क्या इलाज होना है। नाज़रीन, MS के मुताबिक नवाज शरीफ की सेहत इनकी उम्र के लिहाज से एक नॉर्मल है। इतनी उम्र के लोग इस तरह की बीमारियों में मुब्तला होते हैं। ताहम उन्होंने कहा कि अगर मरीज को एंजाना की तकलीफ हुई तो फौरी तौर पर एंजियोग्राफी करना पड़ेगी। जी हाँ नाज़रीन, और आज मरियम नवाज शरीफ ने अपनी ट्वीट में यही बताया है कि नवाज शरीफ को एक हफ्ते के दौरान 5 बार एंजाना की तकलीफ हुई है और स्टेरॉइड से मालूम होता है कि नवाज शरीफ साहब शदीद बीमार हैं। फिर इनके इलाज में कौन रुकावट है कि जानने के लिए हम बात करेंगे रहनुमा मुस्लिम लीग नून जनाब सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब से। मलिक साहब, अर्ज ये है, मियाँ साहब बीमार है, इस खदशे का इज़हार उनकी फैमिली ने भी किया है, मरियम साहबा भी ट्वीट्स कर रही हैं, लेकिन मियाँ साहब इलाज करवाना नहीं चाहते। ये मौक़िफ़ डॉक्टर्स का भी है, ये मौक़िफ़ पंजाब हुकूमत का भी है। आज भी खबरें ये आ रही हैं कि उन्होंने अस्पताल मुंतकिल होने से इनकार कर दिया। ये तो बड़ी बाकमाल बात है जी। अभी तक 5 मेडिकल बोर्ड बन चुके हैं। बोर्ड ने आखिर में उनके आज़ाती मुआलिज जो हैं डॉक्टर अदनान साहब, उनको ये कहा कि हमें तो बोर्ड बना के ये कहा गया था कि आप सिर्फ डायग्नोसिस करें, आपने इलाज नहीं करना, और जो भी आपकी सिफारिशात हैं वो हुकूमत को लिख कर भेज दें। अब वो सिफारिशात हुकूमत के पास जा चुकी हैं, 10-15 दिन हो चुके हैं, और अभी तक किसी सिफारिश के ऊपर हुकूमत का कोई जवाब नहीं आया। लगे हाथों में आपको ये भी बता दूं कि इसमें से जो 2 बोर्ड हुकूमत ने बनाए हैं, जो सर्विस अस्पताल के प्रिंसिपल ने जिनको हेड किया है, जो अल्लामा इकबाल के, वो 70 बहुत माशाल्लाह उनका एक्सपीरियंस है, लेकिन वो गायनोकोलॉजिस्ट हैं, यानी दिल का आर्जा है, हृदय का आर्जा है, और जो उन्होंने बोर्ड के चेयरमैन बनाए वो गायनोकोलॉजिस्ट हैं। अब आप इन चीज़ों को मद्देनज़र रखें और फिर मुझे बताइए कि जब साफ ये बोर्ड कह रहा है, जिना अस्पताल कह रहा है कि हमें इलाज के लिए नहीं, सिर्फ रिकमेंडेशंस डायग्नोसिस के बाद करने के लिए कहा गया था। अब ये फैसला हुकूमत का है कि वो इलाज कहाँ पे करवाएंगे, कैसे करवाएंगे, और हम अभी उसका इंतज़ार कर रहे हैं। ये सूरत हाल है। इस दरमियान में आपको मैं बताऊं कि उनको ना सिर्फ दिल की तकलीफ है, सबको मालूम है। जी, उनको और भी आर्ज़े लाहक हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत और जिंदगी अता फरमाए, उनकी सेहत के लिए दुआ गो हैं, हमेशा रहेंगे। एक और बड़ी अहम चीज जो कही जाती है, वो उनकी फैमिली की तरफ से भी, उनके सपोर्टर्स की तरफ से भी, वो चाहते हैं कि उसी मालिज से उनका इलाज हो जिससे पहले उनके दिल का जो है वो उनको पूरी हिस्ट्री मालूम है, जो कि बैरून मुल्क है। कोर्ट सेटिस्फाइड था सर, हाई कोर्ट वाज सेटिस्फाइड विद द मेडिकल रिपोर्ट, और मेडिकल रिपोर्ट ने यह कहा कि इलाज मियां साहब का यहां मुमकिन है। आप इस रिपोर्ट से और इस रिकमेंडेशन से जो मेडिकल बोर्ड कोर्ट को भी दे चुका है और कोर्ट भी उससे सेटिस्फाइड है, इससे आप एग्री करते हैं कि चूंकि यहाँ पे बड़े डॉक्टर्स हैं, सीनियर डॉक्टर्स हैं, तो मियां साहब का अगर यहाँ भी इलाज होता है उन्हीं सिफारिशात के मुताबिक जो कि बोर्ड ने पहले दी है, तो आप सेटिस्फाइड रहेंगे? आज आप मुझसे ये सवाल पूछ रहे हैं 5 बोर्ड्स के बाद, पांचों के पांचों बोर्ड हुकूमत के बनाए। क्या हुकूमत जान के गलत बोर्ड बना रही है? पहले बोर्ड की रिकमेंडेशन गलत थी, दूसरे की गलत थी, तीसरे की गलत थी, चौथे की गलत थी, या 5वें की गलत थी, और 5वां हमें यह कह रहा है कि हमने रिकमेंडेशन लिख के भेज दिया, अब हुकूमत फैसला करेगी। और आप मुझसे पूछ रहे हैं कि अगर हुकूमत फैसला करे, अगर हुकूमत फैसला कब करे? हुकूमत फैसला कर ले जो भी उसे करना है। काल कोठरी में तो डाल रखा है। अभी भी आज आप यही सवाल पूछ रहे हैं कि लंदन जाएंगे या यहां इलाज करवाएंगे। भाई, अगर आप उनके घर वालों से पूछेंगे तो वो उनकी कोशिश होगी कि जहां बेहतरीन उनका इलाज हो सकता है। 2 मरतबा उनके दिल का ऑपरेशन हो चुका है,
اللہ ان کو لمبی زندگی دے. ان کی تو خواہش ہوگی کہ جن لوگوں نے آپریشن کیے, ایک دفعہ شریان بھی دل کی ایک پھٹ گئی تھی آپریشن کے درمیان, کہ وہی ان کا علاج کریں. لیکن اگر نہیں بھی کروانا تو یہ جب کی کیا بات ہے, کب کریں گے آپ یہ فیصلہ کہ کہاں علاج ہونا ہے؟ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ بار بار ڈاکٹر یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کو لکھ کے بھیج دیا, اب حکومت فیصلہ کرے گی تو پھر کوئی علاج ہوگا. آپ بورڈز بناتے ہیں جس کے اندر آپ گائناکالوجسٹ کو اس کا ہیڈ بناتے ہیں. دل کی تکلیف ہو تو آپ گائناکالوجسٹ کے پاس جائیں گے. آپ مجھے بتائیے یہ کیا کر رہی ہے, کیا کھلواڑ ہے حکومت کا؟ ویسے اگر آپ مارنا چاہتے ہیں تو مار ڈالیے. اچھا مصدق ملک صاحب, اس پینل میں ڈیفینیٹلی وہ ڈاکٹرز بھی ہیں جو ماہر امراض قلب ہیں. انہوں نے اینجیوگرافی ریکمینڈ کی تھی, میاں صاحب نے اس سے انکار کر دیا. پھر تحریک انصاف گورنمنٹ کے سپوکس مین آئے, انہوں نے کہا کہ میاں صاحب علاج کروانا نہیں چاہتے ہیں, ان کی نیت نہیں ہے علاج کی, انہوں نے ان کے ارادے پہ شک ظاہر کیا. تو سر ان سوالوں کا جواب بھی پھر دینا ضروری تھا کہ جو ریکمینڈ کر رہے تھے پہلے ڈاکٹرز علاج جیسے کہ اینجیوگرافی ہے, وہ میاں صاحب نے منع کیوں کر دی؟ کو خدا کا خوف کریں. 3 times the Prime Minister of Pakistan. آپ کیا یہ کس طرح کا مذاق ہے, کیا کھلواڑ ہے؟ کون سے 5 بورڈ؟ ایک جو کارڈیولوجسٹ ہے, کارڈیک سرجن جو ہے, وہ 4-5 گھنٹے میں آپ کو بتا سکتا ہے کہ کیا تکلیف ہے اور کیا علاج ہے. یہ 5 بورڈ کاہے کو بنے؟ آپ ذرا مجھے یہ بتائیے. پھر آپ مجھے یہ بتائیے کہ سروس ہسپتال جہاں پہ کارڈیولوجی کا یونٹ ہی نہیں ہے, وہاں پہ بھیجا وہاں سے جیل سے نکال کے. تو یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کس چیز کو رد کریں گے؟ آپ 5 بورڈز کو رد کریں گے, آپ گائناکالوجسٹ کو رد کریں گے, آپ سروسز ہسپتال کو رد کریں گے, کس چیز کو رد کریں گے؟ ملک صاحب اگر ایسا ہی ہے جیسا کہ آپ فرما رہے ہیں کہ ریکمنڈیشنز ڈاکٹرز نے بھیج دی ہیں اور وہ حکومت پنجاب کی میز پہ پڑی ہیں, حالانکہ مسئلہ بہت ایکیوٹ ہے, ایک شخص جو کہ دل کے عارض میں مبتلا ہے اور ان کو ابھی بھی اس تکلیف کا سامنا ہے. آپ کی بات ہوئی کسی پنجاب حکومت کے نمائندے سے, کسی ایسے شخص سے کہ بھائی کیوں آپ نے ایک بیمار شخص کی فائل کو داخل دفتر کیا ہوا ہے, اس پہ فوراً عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ جی میرے خیال میں ڈاکٹر عدنان صاحب جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً بار بار یہ سوال اٹھا رہے ہیں. آج بھی جب ان کو دل کی تکلیف ہوئی ہے تو یہاں پہ جو ڈاکٹر یہ تمام گفتگو سن رہے ہیں, آج بھی نائٹریٹس رکھ کے ان کی زبان کے نیچے ان کو فوری طور پہ ریلیف دیا گیا ہے. کسی بھی وقت کوئی بڑا سانحہ ہو سکتا ہے, اور وہ مسلسل یہ بات جو ہے ہمارے ذریعے بھی اور ڈائریکٹلی ڈاکٹرز کے ذریعے جو وہاں پہ بورڈ ہے اس کو پیش کر رہے ہیں یہ اپنی التماس, لیکن ابھی تک تو ان کی سنوائی نہیں ہو رہی. اگر آپ کسی سے بات کر سکیں, کوئی آپ کی سفارش سے شاید سن لیں تو ٹھیک ہے. جہاں تک میاں صاحب کا سوال ہے تو وہ تو بالکل اسی طرح ڈیجیکٹڈ ہیں. وہ کہتے ہیں اچھا بھائی ٹھیک ہے, پھر اگر میرا ہارٹ, مجھے دل کی تکلیف ہے اور آپ نے 5 بورڈ بنانے کے بعد مجھے سروسز ہسپتال منتقل کرنا ہے تو پھر کروا لیں, آپ کا جو جی چاہتا ہے آپ کر لیں. میں نہیں علاج کرواتا, میں بیٹھا رہتا ہوں یہیں پر جیل میں. بالکل آپ کی جو آخری جملے ہیں میاں صاحب کے بھی یہی جملے تھے. انہوں نے کہا کہ وہ نہ کسی کو بتائیں گے نہ ہی شکایت کریں گے. کافی مایوس نظر آ رہے ہیں میاں صاحب, ان کو لگتا ہے کہ شاید دیکھیے نا, دیکھیے کتنی آپ مجھے بتائیں, پہلی مرتبہ جن ڈاکٹرز کا بورڈ آپ نے بنایا, جس کو ہیڈ کیا ایک گائناکالوجسٹ نے, آپ کو ان کی سفارشات کے اوپر یقین نہیں تھا؟ اگر نہیں تھا تو بنایا کیوں تھا؟ کیا آپ کو معلوم نہیں تھا کہ سروسز ہسپتال میں کارڈیولوجی کا یونٹ نہیں ہے؟ اگر معلوم تھا تو وہاں لے کر کیوں گئے جب دل کا عارضہ تھا؟ اب میں کس سوال کو آپ کو لوٹاتا چلا جاؤں گا؟ یہ سب معاملہ آپ کے سامنے ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ ظلم ہے. یہ میں نے پہلے بھی کئی مرتبہ کہا ہے کہ یہ حکومت ایک فیشسٹ طریقے سے کام کر رہی ہے کہ ہماری بات مانو, مائی وے اور ہائی وے, اور ہائی وے اگر موت کی طرف بھی جاتا ہو تو ان کے اس سے غرض نہیں ہے. اس وقت تو بظاہر ایسا ہی. اللہ تعالیٰ ایسا دن نہ دکھائے, ان کو صحت زندگی عطا ہو. لیکن ملک صاحب ایک نقطہ یہاں پر اور بھی ہے. دیکھیں میاں صاحب اس وقت آپ مانیں یا نہ مانیں, میاں صاحب اس وقت قیدی ہیں. ان کے شاید کچھ پابندیاں ایسی ہیں جن کو ان کو فالو کرنا پڑے گا. آپ پسند کریں یا نہ کریں, ہوگا وہی جو قانون جتنی اجازت دے گا. ان کے پاس آپشنز بڑے لمیٹڈ ہیں. کم سے کم سوال میرا یہ, ان لمیٹڈ آپشنز کو تو اویل کرنا چاہیے. جیسا کہ میں بار بار دہرا رہا ہوں کہ اگر اینجیوگرافی کا کہہ رہے ہیں ڈاکٹرز, تو میاں صاحب کو کم سے کم اپنی صحت کی خاطر, بھلے ہی ان کی ناراضی درست اپنی جگہ, لیکن اس آپشن کو تو اویل کرنا چاہیے ان کو. اپنی مرضی سے وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں اپنے ساتھ؟
آج جو ان کے نیچے وہ جو ان کے ڈاکٹر آئے ہیں وہاں پہ جو کارڈیولوجسٹ نہیں ہیں, جو جیل کے اندر ڈاکٹر ہیں, بتائیے انہوں نے آ کے آج جب ان کو انجائنا ہو رہا تھا تو ان کا بلڈ پریشر لیا اور بلڈ پریشر لینے کے بعد چلے گئے. یہ جتنے ڈاکٹر یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, آپ مجھے بتائیے کسی مریض کو انجائنا ہو رہا ہو تو وہ آ کے بلڈ پریشر لے کر واپس چلے جائیں اور اس کے بعد کوئی جواب نہ دیں, تو آپ کیا اب میں آپ کو کیا کہوں کہ علاج کون نہیں کر رہا یا کون نہیں کروا رہا. جب وہ تشریف لائے تھے, اگر وہ پوری طرح سے ٹریٹمنٹ کرتے, جب جناح نے اپنی ریکمنڈیشنز لکھ کے دے دی ہیں جناح ہسپتال نے, تو بھرپور انداز میں ان کا علاج ہو رہا ہوتا تو آپ یہ سوال نہ پوچھتے, میں آپ کو جواب نہ دیتا. اب اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی مرضی سے خود جا رہے ہیں اس راستے پہ, تو میں کہتا ہوں ٹھیک ہے, پھر وہ کیا ہے, وہ ایک بڑا اچھا مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ کیا قیامت ہے کہ خاطر کشتہ شب ہم ہی تھے اور صبح جب آئی تو مجرم ہم ہی گردانے گئے. بہت شکریہ مصدق ملک صاحب آپ کے وقت کا. جو اہم بات مصدق ملک صاحب نے کی وہ یہ ہے کہ ڈاکٹرز کا کام, اس بورڈ کا کام تھا ریکمنڈیشن دینا, چونکہ پنجاب حکومت کو بھجوا دی گئی ہے. پنجاب حکومت نے بتانا ہے کہ ان کا علاج کب شروع کیا جائے. اور آج کی اپڈیٹ یہ ہے ناظرین کہ میاں صاحب کی جو کہ طبیعت آج صبح سے خراب تھی, ان کو اسپتال منتقل کیا جانا تھا, اور خبر یہ آ رہی ہے کہ انہوں نے انکار کر دیا. بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ترجمان وزیر اعلیٰ پنجاب ڈاکٹر شہباز گل صاحب. گل صاحب, کیا یہ درست ہے خبر کہ میاں صاحب کو اسپتال اب سے تھوڑی دیر پہلے منتقل کیا جانا تھا اور انہوں نے انکار کر دیا؟ جی شکریہ. آج ہوم منسٹری نے کانٹیکٹ کیا جیل انتظامیہ کے ساتھ. انتظامیہ جو سپرنٹینڈنٹ جیل تھے وہ ڈاکٹرز کے ساتھ میاں صاحب کے پاس گئے, انہوں نے چیک اپ کیا, بلڈ پریشر چیک کیا, دوسرا چیک اپ کیا, تو وہ سب کچھ نارمل تھا. لیکن اس کے باوجود کیونکہ ان کی فیملی کنسرن شو کر رہی تھی ان کی بیماری کے بارے میں, تو وزیر اعلیٰ صاحب نے یہ احکامات دیے تھے جناب سردار عثمان گلزار صاحب نے کہ ان کو جو بھی فیسلٹی چاہیے وہ انہیں پرووائڈ کی جائے. تو ان کو یہ میسج دیا گیا کہ حکومت پنجاب تیار ہے, آپ جس بھی سرکاری ہسپتال پنجاب کی حدود میں جو ہے کسی میں بھی آپ موو ہونا چاہتے ہیں تو آپ بتائیے, ہم آپ کو فوری طور پر پی آئی سی ہو یا کوئی ہاسپٹل ہے, ہم آپ کو موو کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن کیونکہ ڈاکٹرز کی رپورٹ بھی وہاں پہ, جو ان کا چیک اپ رپورٹ تو نہیں تھی لیکن جو ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا وہ بھی نارمل تھا, اور میاں صاحب نے خود بھی کہا کہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, مجھے کوئی پرابلم نہیں اور میں کہیں نہیں جانا چاہتا کیونکہ مجھے علاج کی اس ٹائم کوئی ضرورت نہیں, میں ٹھیک ٹھاک ہوں, میں جیل میں ہی رہنا چاہتا ہوں. اچھا, تو یہ اپڈیٹ ہے. یعنی سر میاں صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ میں ٹھیک ہوں, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, بٹ اس کے برعکس جو مریم صاحبہ بات کر رہی ہیں اپنے ٹویٹس میں وہ بالکل مختلف ہے. انہوں نے کہا کہ بیٹھے بیٹھے جب ملاقات کے دوران ان کو انجائنا کی تکلیف ہوئی, اسی ہفتے میں پہلے 4 دفعہ ہو چکی ہے, تو یہ میاں صاحب نے جو ہے وہ ہی واز سیٹسفائیڈ, یا آپ کو لگتا ہے کیونکہ ان کا یہ بھی پہلے کہنا تھا کہ میں احتجاجاً نہیں جانا چاہتا اسپتال کی, اس وجہ سے تو انہوں نے اسپتال جانے سے منع نہیں کیا؟ جی مجھے جو ہوم ڈپارٹمنٹ نے بتایا ہے, بہت ہی اعلیٰ افسر ہوم ڈپارٹمنٹ کے جن سے میں نے ڈائریکٹلی خود کال کی, جو رسپانسبل ہیں سارے پروسیس کے, انہوں نے مجھے یہ کہا ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور میں نہیں جانا چاہتا, اور انہوں نے ایسی کوئی شکایت نہیں کی کہ انہیں انجائنا کی تکلیف ہو رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے. دوسرا گل صاحب یہ بھی ہے کہ ابھی نون لیگ کے رہنما جو ہمارے ساتھ موجود تھے مصدق ملک صاحب, اور دیگر سے بھی جب ہماری بات ہوتی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹرز کا جو آخری پینل تھا اس نے ریکمنڈیشن, ان کا کام صرف ریکمنڈیشن دینا تھا, انہوں نے ریکمینڈ کر دیا جناب یہ علاج میاں صاحب کا ہوگا, اس پہ پنجاب حکومت نے فیصلہ کرنا ہے. پنجاب حکومت اب تک فیصلہ نہیں کر پا رہی, میاں صاحب کی جان کو, ان کی بیماری جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, شدید خطرات لاحق ہے. کیا ایسا ہی ہے گل صاحب؟ ٹویٹ کر دوں, میں ریکٹ اسٹریٹ کر دوں کہ ہماری طرف سے کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں. اگر کل کوئی ہمارے ساتھ جا کے ہمارے کسی نمائندے کے ساتھ جانا چاہتے ہیں, یا میڈیا میں سے کوئی ایک نمائندہ جا کے ہوم منسٹری میں ملنا چاہتا ہے ان آفیسرز کے ساتھ, تو ہم ارینج کر سکتے ہیں کہ آپ اس آفیسر سے مل لیں جا کے جنہوں نے یہ آفر دی ہے, جا کے انہیں حکومت کی طرف سے, ہماری طرف سے یہ اوپن آفر ہے, جس ہاسپٹل میں وہ موو ہونا چاہتے ہیں سرکاری ہسپتال میں پنجاب کے, ہم انہیں وہاں کرنے کو تیار ہیں, وہ پی آئی سی ہو اور یا کوئی اور ہو, اور وہاں پہ جو بھی علاج معالجے کی جو بھی سہولتیں موجود ہیں اس سے جس طریقے سے بھی ڈاکٹرز ریکمینڈ کرتے ہیں علاج کروانے کے لیے حکومت پنجاب مکمل طور پر تیار ہے. پہلے بھی جناح ہاسپٹل میں حکومت پنجاب تیار تھی, اور جناح ہاسپٹل کے ایم ایس سے میری ذاتی طور پر بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ میاں صاحب کو جو بھی دل سے ریلیٹڈ اگر کوئی پرابلم ہو سکتی ہے اس کا تمام علاج کی تمام سہولیات جناح ہاسپٹل لاہور میں موجود.
बिल्कुल ठीक है। एक शिकायत डॉक्टर साहब जो बार बार उनकी फैमिली करती थी मियां साहब की कि उनको PIC में दाखिल करवाना था, सर्विसेज में करवा दिया। अब चूंकि आप कह रहे हैं कि वो पंजाब के किसी भी अस्पताल में जाना चाहे जा सकते हैं, तो मेरा ख्याल है शायद अब वो शिकायत उनकी ना रहे। लेकिन सर ये कुछ बता सकते हैं कि डॉक्टर्स ने रिकमेंडेशन क्या दी है उनके इलाज की, जो वो खुद नहीं करवाना चाह रहे या उनके मुताबिक वो हो नहीं पा रहा? सर बात यह है कि मैं ये तो नहीं कह सकता कि उनकी डॉक्टर्स की रिपोर्ट तो मेरे सामने नहीं है, ना मैं डॉक्टर हूं कि मैं आपको उसको एक्सप्लेन कर सकूं। आई एम नॉट द राइट पर्सन फॉर दैट। लेकिन मैंने आपको जैसे पहले अर्ज की कि मेरी MS से पहले भी बात हुई थी और उन्होंने कहा कि जी फैमिली ने डिसीजन करना है, तो जो भी उन्होंने इलाज करवाना है, मियां साहब को भी पता है, हमारी तरफ से ओपन ऑफर है, हम उनका हर तरह का इलाज करवाने को तैयार हैं। जो भी हॉस्पिटल वो चूज करते हैं सरकारी, उसमें हम उन्हें मूव करने को भी तैयार हैं। अब जब मैंने ये बात कह दी तो इसके बाद तो कोई डिस्कशन रह नहीं जाती। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। बहुत शुक्रिया डॉक्टर शहबाज गुल साहब आपके वक्त का। उन्होंने कहा कि जया साहब फिलहाल खैरियत से हैं। डॉक्टर्स जो चेकअप करने गए थे उन्होंने जो उनका चेकअप किया उससे भी ये मालूम पड़ा कि मियां साहब सेहतमंद हैं। और जब मियां साहब से पूछा गया कि इसके बावजूद भी अगर आपको कोई तकलीफ है, तो मियां साहब ने कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूं, मुझे अस्पताल फिलहाल मुंतकिल ना किया जाए। वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि भारत ने एक दफा फिर पाकिस्तान के पानियों में दरअंदाजी की कोशिश की। इसका जवाब पाकिस्तान दे सकता था, नहीं दिया। क्यों नहीं दिया, बात करेंगे वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर है नाजरीन। सवाल यह है कि आखिर हल क्या है। भारत जारहियत की बात करता है, जंगो जदल की बात करता है, बल्कि पाकिस्तान इसके बरक्स अमन की बात करता है। पाकिस्तान के सब्र के जवाब में कहर, अमन के जवाब में जंग की बात की जाती है। ये सब है तो नरेंद्र मोदी का इलाज क्या है नाजरीन? आज भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान में दरअंदाजी की नाकाम ढोंडी कोशिश की और इस बार नाजरीन हुआ ये कि समंदरी रास्ता इख्तियार किया गया। लेकिन हमेशा की तरह इस बार भी पाकिस्तान की जारहियत की ये कोशिश नाकाम बना दी गई। पाकिस्तान ने इस कोशिश को नाकाम बना दिया। पाकिस्तान बहरिया ने अपनी समंदरी हुदूद में भारतीय आबदोज का सुराग लगाया, पता लगाया और इसे पाकिस्तान के पानियों में दाखिल होने से रोक दिया। तर्जुमान पाक बहरिया के मुताबिक अमन कायम रखने की हुकूमती पॉलिसी को मद्देनजर रखते हुए भारतीय आबदोज को निशाना नहीं बनाया गया। आपने वो वीडियोस भी देखी हैं सुबह से, इसमें नजर आ रहा था पाकिस्तानी P ओरियन तैयारा वो देख रहा था, उसके सामने थी वो आबदोज। लेकिन उसके बावजूद हम चूंकि अमन पसंद मुल्क हैं, हमने सबूत दिया कि हम अमन चाहते हैं। नाज़रीन, दरअंदाज मुजाहरे के बाद पाकिस्तान की अमन दोस्ती बरकरार रही। भारतीय आबदोज को निशाना नहीं बनाया गया ताकि हालात मजीद कशीदा ना हो। जी हाँ नाज़रीन, वीडियो जरूर जारी कर दी गई ताकि वाज़ेह हो जाए कि हम आपको निशाना बना सकते थे, आप हमारे टारगेट पर थे, लेकिन हमने आप पर रहम खाया, आपको छोड़ दिया। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी तिलमिला रहे हैं, बेचैन हैं और बार बार नाकामी का सामना कर रहे हैं। भारत की जानिब से पाकिस्तान को सिफारती महाज पर तनहा करने की कोशिश नाकाम हो चुकी है। इस्लामी ताउन तंजीम इजलास के बाद जो एलामिया जारी किया गया वो आप सबने पढ़ा, आप सबके सामने है। इसमें भारतीय जारहियत की मजम्मत की गई। भारत की दहशतगर्दी को कश्मीर में जो भारत कर रहा है उसको स्टेट टेररिज्म करार दिया गया। लेकिन मोदी बहरी, बर्री, फजाई, सिफारती महाज पर पलट पलट कर पाकिस्तान पर हमला कर रहा है और हर बार इनको मुंह की खानी पड़ती है। 26 फरवरी को भारत ने पाकिस्तान पर हमले के लिए फजाई रास्ता अख्तियार किया। पाकिस्तान ने ऐसा जवाब दिया कि भारत अपने 2 तैयारों से हाथ धो बैठा और पायलट को भी गिरफ्तार कर लिया गया। फिर क्या हुआ? इस नाकामी के बाद भारत ने इसराइल के साथ मिलकर पाकिस्तान पर हमले का मंसूबा बनाया, लेकिन पाकिस्तान के चौकस खुफिया इदारों को भारत के इरादों का इल्म हो गया और इसे जितना दिया गया, आपके एक हमले के जवाब में पाकिस्तान ने 3 हमले करने हैं, ये भारत तक पैगाम पहुंचा दिया गया। पैदर पे नाकामियों के बाद नाज़रीन, भारतीय वज़ीर आज़म होश के नाखून लेने के बजाय अपनी जंगी जुनून को मजीद हवा दे रहे और दूसरी जानिब पाकिस्तान भारत पर अपनी जंगी सलाहियत का मुजाहरा करता नजर आता है। इसे जताता है कि हम भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखते हैं, लेकिन साथ ही साथ
یہ بھی کہتا ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم امن چاہتے ہیں۔ اس کا پیغام بار بار عمران خان صاحب بھی دے چکے ہیں۔ جب سے وزیر اعظم بنے ہیں متعدد بار بھارت کو امن کی پیشکش بھی کر چکے ہیں۔ آپ کو یاد دلائیں کہ 26 جولائی 2018 کو اپنی پہلی وکٹری سپیچ میں عمران خان نے بھارت کے ساتھ اچھے تعلقات کی بات کی۔ 19 اگست 2018 کو قوم سے اپنے پہلے خطاب میں عمران خان نے کہا کہ وہ تمام ہمسایہ ممالک سے تعلقات بہتر کریں گے۔ پلوامہ حملے میں پاکستان کے ملوث ہونے کا الزام لگا کر بھارت نے پاکستان کی فضائی حدود میں حملہ کیا، اور تب بھی ناظرین 27 فروری 2019 کو عمران خان نے بھارت کو تحقیقات میں مدد کی پیشکش کی، آپ آئیں ہم سے بات کریں۔ پاکستانی فضائیہ نے بھارت کے 2 طیارے مار گرائے، ایک پائلٹ پکڑا گیا۔ تب بھی ناظرین 28 فروری کی تاریخ ہے جب وزیر اعظم عمران خان نے امن کی بات کی اور بھارتی گرفتار پائلٹ کو رہا کر دیا، ایک پیس جسچر دیا۔ اگر ہندوستان کی لیڈرشپ تیار ہے، ہم بالکل تیار ہیں کہ ہم اپنے تعلقات بہتر کریں۔ آپ ایک قدم ہماری طرف آئیں گے، ہم 2 قدم آپ کی طرف جائیں گے۔ ہم نے آپ کو کہا کسی قسم کا ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں دہشت گردی کے اوپر، ہم تیار ہیں۔ اس وقت بیٹر سینس شوڈ پریویل، ہمیں بیٹھ کے بات چیت سے اپنے مسئلے حل کرنے چاہیے۔ پاکستان امن چاہتا ہے۔ پاکستان آج جدھر کھڑا ہے، ہماری صرف ایک انٹرسٹ ہے کہ ہمارے خطے میں اسٹیبلٹی ہو، امن ہو۔ اب یہ آپ نے دیکھ لیا، یہ ہے پاکستان کا کردار، یہ ہے پاکستان کا جواب۔ دوسری جانب اب دیکھتے ہیں بھارتی وزیر اعظم کے سر پہ ایک جنون سوار ہے، جنگ کا جنون ہے، جان کا شکار ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کرنا ہے۔ پاکستانی وزیر اعظم ان کا پائلٹ جو ہے وہ واپس کرنے کی بات کرتے ہیں کہ آپ واپس لے آئیں اپنا بندہ، تو بھی اس کے جواب میں طنز ملتا ہے، دھمکی ملتی ہے۔ ناظرین اس ویڈیو کو آپ غور سے دیکھیے گا، الفاظ کو غور سے سنیے گا، چہرے پہ عجیب سی پریشانی ہے، جھنجھلاہٹ ہے۔ نریندر مودی صاحب کے چہرے پہ غصہ آیا ہے، غصہ بھی ایک ہارے ہوئے شخص کا۔ یہ غصہ جیت کا نہیں ہے، یہ غصہ ہار کا ہے۔ جب بھارت کے اندر ہی نریندر مودی صاحب سے سوالات ہونا شروع ہو جائیں، بھارت کی عوام بالاکوٹ حملے کا ثبوت مانگے، تو جواب دینے کی بجائے مودی صاحب سوال اٹھانے والوں کو ہی برا بھلا کہہ رہے ہیں، ان کی محب الوطنی پر سوال اٹھا رہے ہیں، بھارت کو کمزور کرنے کا الزام لگا رہے ہیں۔ ناظرین دھمکی ہے، اور یہ دھمکی صرف پاکستان کے لیے نہیں، وہ آوازیں جو بھارت کے اندر سچ کی ڈیمانڈ کر رہی ہیں، جو سچ مانگ رہی ہیں، ان کو بھی نریندر مودی دھمکی دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم کا جارحانہ مزاج دیکھتے ہوئے پاک فضائیہ کے سربراہ نے بھی کہا کہ مشکل وقت ابھی ختم نہیں ہوا، ہمیں ابھی بھی دشمن کی طرف سے کسی جارحیت کا جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار رہنا ہوگا۔ واقعی پاکستان کو ناظرین ہر دم تیار رہنا ہوگا، کیونکہ بھارتی وزیر اعظم امن کی راہ اختیار کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ گزشتہ روز 4 مارچ کو ہی انہوں نے ایک بار پھر پاکستان پر حملوں کا اشارہ دے دیا، کہا یہ بھارت کا آخری ایکشن نہیں ہے، پاکستان کو گھر میں گھس کر ماریں گے۔ یہ گفتگو آپ نے سنی ناظرین، ایک شخص یہ کہہ رہا ہے کہ بدلہ لینا ان کی فطرت، ان کی شرست میں شامل ہے۔ پاکستان لاکھ امن کی بات کرے، جب ایک شخص نے ٹھان لیا ہے کہ وہ خطے میں انتشار پھیلانا چاہتا ہے تو پھر اس کو کون روکے گا؟ بھارت مسلسل جارحیت اور اشتعال کا مظاہرہ کر رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین پاکستان میں کالعدم تنظیموں کے خلاف کارروائی ہوئی، صرف اعلان تک یہ کارروائی محدود نہیں رہی بلکہ اس پر عملی طور پر کام شروع ہو گیا ہے۔ گو کہ حکومتی موقف یہ ہے کہ ان تنظیموں کے خلاف کارروائی کسی کے ایما پر نہیں ہوئی ہے، پریشر میں نہیں کی گئی، بلکہ نیشنل ایکشن پلان کے مطابق یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ آج اسلام آباد میں وزیر مملکت برائے داخلہ شہریار آفریدی نے سیکرٹری داخلہ کے ہمراہ پریس بریفنگ دی۔ بتایا گیا کہ کالعدم تنظیموں کے 44 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ پلوامہ حملے کی تحقیقات کے سلسلے میں بھارت نے ایک ڈوزیر پاکستان کے حوالے کیا۔ آج حراست میں لیے گئے 44 افراد میں وہ نام بھی شامل ہیں ناظرین جن کا ڈوزیر میں ذکر تھا۔ تو حراست میں لیے گئے 44 افراد میں جیش محمد کے سربراہ مسعود اظہر کے بھائی مفتی عبد الرحمان رؤوف اور بیٹا حماد اظہر بھی شامل ہیں۔ ہم نے کچھ لوگوں کو حفاظتی تحویل میں لیا ہے اور ہم ان کے اوپر انویسٹیگیشن کریں گے۔ اس کے اندر جو ہمارے پہلے فیز کے اندر جو ہم نے اپنی چیزیں کی ہیں اور اس کے اندر 44 جو لوگ ہیں ان کو پریونٹیو ڈیٹینشن میں ہم نے لیا، جس کا ہینڈ آؤٹ بھی میں نے آپ لوگوں کو دیا ہے۔ یہ اس وقت ایک آن گوئنگ آپریشن ہے جو کہ چلے گا
तो नाज़रीन, क्या भारत पाकिस्तान की कार्रवाई से मुतमईन हो जाएगा? क्या अमन के जवाब में जारहियत पाकिस्तान की नाकामी है? भारतीय वज़ीर आज़म को अमन की बात समझ नहीं आ रही नाज़रीन, तो इनका क्या इलाज किया जाए? हम एक हमले के जवाब देते हैं तो वो दूसरे मुल्कों के साथ मिलकर हमला करने की मनसूबाबंदी करते हैं। हमारी अमन की बात को नाज़रीन भीख करार दिया जाता है। हमारी जानिब से पायलट छोड़ने को दबाव का नतीजा करार दिया जाता है। हमारे वज़ीर आज़म टेलीफोन पर राब्ता करने की कोशिश करते हैं लेकिन राब्ता नहीं किया जाता। मामला कैसे अपने अंजाम को पहुंचेगा? मोदी की जंगी जुनून का असल हल क्या है और पाकिस्तान में हल ढूंढने में हम नाकाम क्यों हैं? हमें सिफारती, बर्री, फजाई और बहरी नुक्ता नज़र से जो है वो अब क्या क्या करना होगा, बात करने के लिए हमें जिस मौजूद पैनल ने ज्वाइन किया आपको तारुफ करवा देते हैं। सरताज अजीज़ साहब, साबिक वज़ीर ख़ारजा, हमारे साथ मौजूद हैं। साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है जनरल रिटायर्ड अमजद शैफ साहब ने, हमें ज्वाइन किया है एयर मार्शल शाह लतीफ़ साहब ने, और एडमिरल यूसुफ साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, यूसुफ हुमायूं साहब ने भी। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सरताज अजीज़ साहब, सर हमने कोशिश करके देख ली, भारतीय हमले को रोका भी हमने, इसके साथ साथ जो है वो ये भी हमने कोशिश की कि हम सिफारती लिहाज से भी इसको रोकें। बल्कि मैं आपसे सवाल से पहले सर, चूंकि आज का वाक़या है, हमने एक बहरी दरअंदाजी को रोकने की कामयाब कोशिश की, हमने मैसेज भी अपना दे दिया। तो एडमिरल साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा सर। पहले ये जो भारत की तरफ से एक और कोशिश की गई थी हमारे पानियों में दाखिल होने की, इसको हमने नाकाम बनाया। क्या मैसेज जाता है सर भारत को इससे? और क्या भारत समझता था कि वो जो इतने विजिलेंट हैं, हम बरी महाज पे इतने विजिलेंट हैं, हम फजाई महाज पे इतने विजिलेंट हैं, तो हम बहरी महाज पे सोए होंगे, खामोश होंगे? कल रात को हमारी बहरिया के हवाई जहाज़ ने हिंदुस्तान की आबदोज़ को डिटेक्ट किया है। मेरे लिए ये हैरानी की बात नहीं है कि वहाँ पे बहरिया की आबदोज़ मौजूद थी, लेकिन मैं एक प्रोफेशनल सबरीनर हूँ। जो सबरीन्स हैं, जो आबदोज़ हैं, उनके अहकामात ये होते हैं, आप जाएं वहाँ पे इंतज़ार करें, आपको हुक्म मिलेगा कि आप दुश्मन पे हमला करें। और जो इंतज़ार का वक्त है उसमें सिर्फ एक ही आपकी इंस्ट्रक्शन होती है कि आपने डिटेक्ट नहीं होना। ये जो डिटेक्शन हुई है, हवाई जहाज़ ने डिटेक्शन की है, ये हमारी बहरी अफवाज की एक पेशा वराना सलाहियत का मुँह बोलता सबूत है। और इंडिया के लिए ये एक हैरत का मुकाम इसलिए है कि हमारी बहरी अफवाज जो हैं इंडिया की बहरी फ़ौज से बहुत छोटी हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारी बहरी फ़ौज ने हमेशा 2016 नवंबर में भी और कल रात को दोबारा हिंदुस्तानी आबदोज़ को पाकिस्तान के जो हमारा एक्सक्लूसिव इकनॉमिक ज़ोन है उसमें डिटेक्ट किया, और ताकि हम उनको ये बता दिया कि हमारी बहरी फ़ौज उनके किसी भी अज़ाइम का मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। एक दफ़ा वो कोशिश कर चुके हैं, आपको लगता है दोबारा भी कोशिश की जाएगी पाकिस्तान को इस तरह से जो है वो ख़तरे से दो चार करने की? जो हिंदुस्तान की हिकमत अमली है वो यही है कि वो 30-40 दिन जो है ना एक तरह से जो है टेंशन बिल्डअप करके रखे। उनको ये तो बिल्कुल पता चल गया है कि पाकिस्तान ईंट का जवाब पत्थर से, और हर तरह की जो उनकी हिकमत अमली है उसका मुंह तोड़ जवाब देगा। बिल्कुल ठीक। एयर मार्शल शाह लतीफ़ साहब, सर अभी आज भी खबर आई, खबर बड़ी अजीब सी थी कि पाकिस्तानी ड्रोन है उसको इंडिया ने गिराया, Su-30 उसके लिए इस्तेमाल किया। बड़ी हैरानकुन बात थी, चंद हज़ार का ड्रोन है, उसके लिए Su-30 को इस्तेमाल करना पड़ा। खैर, ये टेंशन का माहौल रहेगा। एरियल अटैक इनका नाकाम जाता है, उसके बाद एक दो चार और भोंडी सी कोशिशें की जाती हैं। आपको क्या लगता है शाह लतीफ़ साहब, इसका मौसर जवाब क्या होना चाहिए ताकि कम से कम जो खतरा जो मुसलसल पाकिस्तान पे मंडला रहा है उससे हम बाहर निकल जाए? इसका सिर्फ एक ही हल है और वो ये है कि हम मोहतात रहें, हम चौकन्ना रहें, और इनका कोई भी इस तरह की शर्मनाक जो ये एक्शन लेने की कोशिश कर रहे हैं उसको हम नाकाम बना दें। हमने अब तक नाकाम बनाया, और इंशाअल्लाह जैसे आज नेवी ने भी एक बहुत अच्छा कारनामा अंजाम दिया कि वो जो सबमरीन जिसको वो छुपा के कहीं ना कहीं जगह पे रखना चाहते थे कि जब तक उसको ऑर्डर दिए जाए और वहाँ सबमरीन के जरिए कोई एक आध हमला करवाया जाए, उसको हमने डिटेक्ट कर लिया, वक्त पे डिटेक्ट कर लिया, लिहाजा वो हमारे इल्म में आ गई। तो अब तक जितने भी उन्होंने इस तरह की मजमूम कोशिशें की हैं उसमें वो नाकाम रहे हैं।
تو میں سمجھتا ہوں سب سے بہترین جواب ہی یہی ہے کہ وہ ناکام رہیں، اور یہ جو مودی ہے یہ شخص جس طرح پلوامہ سے اس نے وہ اپنی ساری جو ہے وہ کیمپین شروع کی، اور تب سے ناکامیاں یکے بعد دیگرے اس کے سامنے آئیں، اور ایک میں ہم نے جو ان کے 2 جہاز بھی گرا دیے، وہ تو پوری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان 50 سال بعد ایک ان کا آپس میں ٹاکرا ہوا جس میں ہندوستان بری طرح ہار گیا، پاکستان جیت گیا۔ یہ تو نیو یارک ٹائم، واشنگٹن پوسٹ کی خبریں ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں وہ بہت بری طرح بدنام ہوئے ہیں۔ اس میں صرف ایئر مارشل صاحب ناکامی نہیں ہے، اس میں جنرل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا سر، اس میں امبیرسمنٹ بھی ہے، یہ پسپائی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک جگ ہسائی کا بھی سلسلہ بھارت کے لیے شروع ہو گیا ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا پہلی دفعہ سوال بھی اٹھا رہے ہیں بھارت کے ان دعووں پر، اور بھارت کا جو آرسنل ہے اس پر بھی انہوں نے سوال اٹھائے، اس کو ونٹیج قرار دے دیا۔ یہ سب چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں جنرل صاحب۔ پاکستان نے سفارتی سطح پر بھی کچھ کامیابیاں حاصل کی، جس میں OIC کا مشترکہ اعلامیہ بھی شامل ہے، کچھ دوست ممالک کی مدد کا اندیا بھی شامل ہے، لیکن ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ نہ سفارتی دباؤ کام آ رہا ہے، نہ ہمارا بھارت کو بار بار پسپا کرنا کام آ رہا ہے کہ وہ رک جائے، وہ ایسی کارستانیوں سے باز آئے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ ناکافی ہے جو سب کچھ ہم کر رہے ہیں اس کو روکنے کے لیے، یا الیکشن تک، بھارتی الیکشن تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے اصولاً تو یہ کافی ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی ریزالو جو ہم کہتے ہیں کہ ہماری طرف سے ایک شورڈ ریئیکشن ہے، اور پھر وہ ریئیکشن جو ہے وہ نیچرلی سچویشن ہاتھ سے نکل سکتی ہے اور کہیں بھی جا کے اس کا پھر نتیجہ برا ہو سکتا ہے۔ تو اس لحاظ سے تو نیچرلی انٹرنیشنل کمیونٹی بھی اس پہ اس کا ان کو بھی کنسرن ہوگا، کیونکہ اگر کل کو یہاں پہ حالات بہت بگڑ جاتے ہیں تو پھر وہ کسی کے کنٹرول میں نہیں ہوں گے اور خمیازہ سارے خطوں کو بھگتنا ہوگا۔ تو اس وجہ سے وہ انٹرسٹ تو موجود ہے، لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ مودی بذات خود ایک ایسے مائنڈ سیٹ کا مالک ہے جس میں ٹیررزم موجود ہے اور وائلنس موجود ہے، نفرتیں موجود ہیں، پھر اس کا اپنا مقصد ہے، 1.5 مہینہ الیکشن کو رہتا ہے، اور وہ جو ہزیمت اٹھا بیٹھا ہے خود وہ اس کو نیچرلی اپنے امیج کو ریسٹور کرنا چاہے گا۔ اسی طرح پبلک جو ہے وہ سوال کر رہی ہے، اور وہاں پہ احساس پیدا ہو رہا ہے کہ بھارت ایز اے کنٹری ہیوملیٹ ہو چکا ہے، کیونکہ انٹرنیشنل جیسے آپ نے بھی کہا میڈیا کا کرٹیسزم آ رہا ہے، ان کے ریویوز آ رہے ہیں، تو وہ بھی وہ اپنے آپ کو سرخرو کرنا چاہے گا۔ پولیٹیکل کیریئر اس کا داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ میں آپ کو پتہ کلام اس لیے کر رہا ہوں کہ ایک شخص اس کے ذہن میں ایک جنون جو ہے وہ گھس چکا ہے، اب وہ باز نہیں آئے گا، یہ اس کا مسئلہ ہے۔ مجھے سر اپنے گرد کون سی شیلڈ رکھوں کہ کم سے کم میں سیٹسفائی رہوں کہ میری قوم جو ہے وہ سیف ہے، یا ایٹ لیسٹ اس کو روکنے کے لیے کچھ ایسے اقدامات ہونے چاہیے۔ ایک شخص جنون کی کیفیت میں آ چکا ہے تو وہ تو پتھر اٹھا کے مارے گا۔ دیکھیں نا، ہمیں دونوں چیزیں، ہمیں کمبینیشن استعمال کرنا ہے ڈپلومیسی کا اور ملٹری رسپانس کا۔ اصل چیز یہ ہے کہ 1.5 مہینے کا وقت ہے جس میں کہ یہ آپ کو صورتحال ایسے کرنی پڑے گی، اور ڈپلومیٹک پریشر رکھنے کے لیے تمام جو ڈپلومیٹک چینلز ہیں وہ آپ استعمال کریں گے تاکہ ان کے اوپر کچھ تھوڑا پریشر رہے، ان کو روکا جا سکے۔ لیکن جیسے ہی مودی ایک طرف ایک نان اینٹی ہو کے بیٹھ جائے گا تو میرا خیال ہے سچویشن میں کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی۔ میرا اپنا خیال ہے کہ وہ ٹھیک ہے سر، لیکن ایک طبقہ پاکستانیوں کا یہ بھی سوچ رکھتا ہے، سر آپ ڈیفنس اینالسٹ ہیں، یہ چیزیں آپ بہتر جانتے ہیں، لیکن پاکستانی سوچ کی میں عکاسی یہاں پہ کر رہا ہوں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب بہت ہو گئی بات کہ ہم ان کی جارحیت کے جواب میں امن کی بات کرتے ہیں، اگر وہ جارحیت کر رہے ہیں پھر ہمیں بھی کم سے کم ایسا جواب دینا چاہیے کہ اس کے دانت کھٹے ہو جائیں، جیسے کہ اب اگر ان کا کوئی بھی شخص پائلٹ ہو یا فوجی ہو اگر ہم پکڑتے ہیں تو واپس نہیں کرنا چاہیے، دوبارہ ان کی کوئی بھی ایسی چیز سمندر میں یا ہوا میں دیکھتے ہیں تو مار گرانی چاہیے۔ اب ہمیں تھوڑا اپنا ہمارا جو امن کا نیریٹو ہے اس سے باہر آنا پڑے گا جواب میں۔ اگر ہم اپنا نیریٹو جو کہ بڑا اصولی ہے اور دنیا اس کو اپریشیٹ کر رہی ہے، اگر ہم اس کو چھوڑ کے اور جو انسین قسم کی آوازیں ہمارے اپنے لوگوں میں ہیں ان پہ عمل کرنا شروع کر دیں ایموشنل ہو کے، تو میرا خیال ہے کہ آپ نے خود تباہی کو دعوت دی۔ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، لیکن اگر بگڑا تو دونوں کا بگڑے۔ سر یہ میں یہ چیز ایڈمنل صاحب آپ کی طرف لے کے آتا ہوں۔ سر دیر ہیز ٹو بی اے ریڈ لائن، کوئی تھریشولڈ تو ہماری بھی ہوگی نا۔ ایک ہمارا دشمن جو ہے وہ بار بار ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، ہمارے دروازے پہ آ کے کھڑا ہو جاتا ہے اور پتھر مارنے کی کوشش کرتا ہے، وہ کوئی دہلیز کہیں تو وہ پار کرے کہ جہاں پہ ہم بھی جواب دیں، ویسے ہی جواب دیں اس کو۔ دیکھیں میں یہ کہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں جب بھی انڈیا نے ریڈ لائن کراس کی ہے
मसलन 26 फरवरी की रात को उन्होंने बालाकोट पे हमला किया जो पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद के अंदर है। हमने उसका 28 तारीख को ऐसा करारा जवाब दिया कि जो ना हमने वहाँ पे हमला करने की अपनी सलाहियत दिखाई और उनके 2 तैयारे गिरा लिए। अब जो आप ये जो बहरिया ने जो ये इनकी आबदोज़ कल डिटेक्शन किया है रात के 8:30 बजे और इस तरीके से किया है कि जो ना कि उनकी आबदोज़ को तो पता ना चला, लेकिन हमारे हवाई जहाज़ ने ना सिर्फ उसकी वीडियो बनाई बल्कि एक कम्प्रीहेंसिवली एक्सपोज कर दिया कि जो ना कि इंडिया की आबदोज़ यहाँ पे मौजूद थी। अगर ये आबदोज़ यही आबदोज़ जो रेड लाइन है, वो रेड लाइन तो ये होती है कि ये आबदोज़ आपके टेरिटोरियल वाटर्स में यानी कि 12 मील आपकी जो समुद्री हदूद हैं उसके अंदर अगर पाई जाती तो फिर वो रेड लाइन क्रॉस होती और फिर बहरिया का एक्शन शायद ये ना होता कि बस फिल्म बना के छोड़ देते। हाँ, ये तो 50-60 मील कराची के जनूब में और हमारे जो बहरी हदूद हैं उनके जनूब में थी, तो रेड लाइन तो क्रॉस करेगा इंडिया, तो उसको पता है कि एक करारा जवाब आएगा। सरताज अजीज साहब, मोदी सरकार मुसलसल या तो एक थ्रेटनिंग एटीट्यूड है या फिर वो कुछ महाजों पर प्रैक्टिकली पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, बाज नहीं आ रहे हैं। सर, इसका हल क्या है? इसका डिप्लोमेटिक हल है बिलाखिर या पाकिस्तान को मजीद मिलिट्री मसल शो करना पड़ेगा अपना? नहीं जी, मेरा ख्याल है हमारी पॉलिसी बिल्कुल सही है, क्योंकि हम दुनिया सब हमारी तायीद कर रही है कि जब भी 2 मुल्कों में मसाइल हों तो उनको बातचीत करना पड़ती है। लेकिन जो मोदी साहब जब से आए हैं, जो पहले हमारा कंपोजिट डायलॉग था 97 में शुरू हुआ था, कश्मीर पे भी बात हो रही थी, मुख्तलिफ इश्यूज पे बात हो रही थी, उन्होंने वो सारा कुछ सस्पेंड कर दिया। और उसके बाद जब भी उनको मौका मिला उन्होंने बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी एविडेंस के पाकिस्तान को ब्लेम किया। तो अब जब ये जो वाक़या हुआ तो इससे कश्मीर का मसला दोबारा बैनुल अक़वामी सतह पे जिंदा हो गया है। सबने महसूस किया कि जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होता दोनों मुल्कों में पायदार अमन तो नहीं आ सकता, बल्कि जंग का खतरा है और एटमी जंग का खतरा है। तो इससे अब जो हमें डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव है वो यही है कि हमारा मौक़िफ़ कायम रहे कि हम लड़ाई वगैरह के फेवर में नहीं है, न इससे कोई मसला हल होता है। दुनिया में कौन सा मसला लड़ाई से हल हुआ है? अफगानिस्तान की लड़ाई देख लें, इराक की लड़ाई देख लें, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर देख लें, सेकंड वर्ल्ड वॉर देख लें। तो बहुत बहुत शुक्रिया सरताज अजीज साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। फेमस सेइंग है और बुजुर्ग कहा करते थे कि जुबान इंसान को तख्त पर भी पहुंचाती है, तख्तादार पर भी। वो कौन है जो आज अपनी जुबान की वजह से तख्त से नीचे उतर गया? बात करेंगे। डॉक्टर रमेश कुमार हमारे साथ मौजूद होंगे इस वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर है नाज़रीन। फयाजुल हसन चौहान आज अपनी ही वजारत से अपनी ही जबान के हाथों हाथ धो बैठे। मुखालिफ सियासी जमात पर अल्फाज के कड़े वार ही फयाजुल हसन चौहान का खासा थे और नाज़रीन यही खूबी थी कि इन्हें इस वजारत तक पहुंचा दिया। लेकिन अब की बार नताइज मुख्तलिफ नजर आए। क्या इन्हें वाकई ही हिंदू बिरादरी के खिलाफ नाजेबा अल्फाज पर इस्तीफे पर मजबूर किया गया? उन्होंने हिंदू बिरादरी के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए। क्या अल्फाज थे? एक दफा सुन लें आप। कान खोल के सुन लो पीने वालों, हम मुसलमान हैं। हमारे हाथ में झंडा है मौला अली की शुजात का, हमारे हाथ में झंडा है सैयदना उमर फारूक की शुजात और हिम्मत का, हमारे हाथ में झंडा है शहीद करबला हुसैन इब्ने अली की शुजात का। तुम्हारे हाथ में झंडा नहीं है? नाज़रीन, इन अल्फाज से पाकिस्तान में मौजूद एक बड़ी तादाद जो कि हिंदू बिरादरी की है उनका दिल दुखा, उन्होंने एहतजाज किया, सोशल मीडिया पे ट्रेंड चला और फिर फयाजुल हसन चौहान साहब के इस्तीफे का मुतालबा भी किया गया। यही नहीं, उनकी अपनी पार्टी के लोग भी नाराज नजर आए, जिनमें से एक हैं जनाब डॉक्टर रमेश कुमार साहब जो खुद भी हिंदू बिरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं। डॉक्टर साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। दिल दुखा होगा यकीनी तौर पे, ये रिमार्क्स सब ने इनको कंडेम किया, ऐसे रिमार्क्स नहीं देने चाहिए थे। आपको लगता है कि ये सिर्फ स्लिप ऑफ टंग था फयाजुल हसन चौहान साहब का, इस पे माफी मिल सकती थी, या फिर ये उन्होंने जानबूझ के ऐसे अल्फाज अदा किया, फिर जो हुआ उनके साथ वो सही हुआ? देखिए, पहली चीज तो ये कि स्लिप ऑफ टंग नहीं है, मगर कभी कभार स्लिप ऑफ टंग भी अगर ऐसे अगर बयानात हो जिस बयानात से सिर्फ कम्युनिटी नहीं मगर मुल्क का भी इमेज खराब हो, उसके ऊपर कोई ऐसी जो है ना रियायत नहीं होनी चाहिए कि कम से कम स्पोक्स पर्सन पार्टी का ऐसा रेस्पॉन्सिबल बंदा होना चाहिए जिसको तमीज़ और तहजीब के दायरे में जो बात भी कर सके। और ऐसे जो है वो जिस तरीके से उसने बयान दिया
اور بیان کے اوپر جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ کل تک یہ چلتا رہا. اگر اس کی سلپ آف ٹنگ تھی تو وہ فوراً آ جاتا اس کے اوپر. جب صبح سے میرا ایک پریشر ڈیولپ ہوا کہ نہیں آپ نے یہ غلط بیان دیا ہے, تب اس نے جو ہے وہ کہا کہ یہ پھر مختلف لوگوں کے تھرو کہا کہ میں معافی چاہتا ہوں, یہ چاہتا ہوں. مگر میرے اوپر بہت کمیونٹی کا پریشر تھا اور جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے کوئی معافی نہیں تھی. آج میں پاکستان ہندو کونسل کی طرف سے اور ہندو کمیونٹی کی طرف سے ڈاکٹر صاحب میں دیکھیں سہرے کی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں میں پارٹی کا حصہ ہوں اور میں پاکستان ہندو کونسل کی طرف سے, ہندو کمیونٹی کی طرف سے, میں پی ٹی آئی کے چیئرمین, ہمارے اپنے چیئرمین, پاکستان کے پرائم منسٹر آنریبل عمران خان صاحب کا میں شکریہ ادا کروں گا آپ کے پلیٹ فارم سے. انہوں نے آج یہ ایکشن لے کے یہ ثابت کر دیا کہ جو پارٹی کا مینیفیسٹو ہے کہ یہاں پہ ہندو مسلم کی بات نہیں ہے, آل آر دا ایکول سٹیزن, مائنارٹی میجارٹی کا تصور نہیں ہے, کانسٹیٹیوشن کے اندر ایکول رائٹس ہیں. اور پارٹی کا مینیفیسٹو بھی یہ ہے اور ان کے ایکشن نے یہ ایک سبق دے دیا ہے سارے پارلیمنٹرین کو کہ کم سے کم مذہب کے حوالے سے کوئی ایسی بات نہیں کی جائے. اور جس قسم کے اس نے بیانات دیے اس کے بعد اس کے خلاف ایکشن بنتا تھا. اور اس وجہ سے اور میں نے آج صرف یہ یقین دہانی ضرور کرائی ہے, مجھے کمیونٹی کا اتنے پریشر تھا کہ آپ بلیسمی کے تحت ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے, مگر ہم اس ایگریشن کی طرف نہیں جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں پارٹی لیڈرشپ نے آج جو ایکشن لیا ہے اس سے پاکستان کا امیج, پارٹی کا امیج, مگر پاکستان کا امیج نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے وہ بہتر ہوگا. بالکل ٹھیک. تو ڈاکٹر صاحب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ تھے جو کہ بچانا چاہتے تھے فیض الحسن صاحب کی وزارت کو, اور انہوں نے آپ کی بھی مخالفت کی, جو آپ کا سٹانس تھا اس کی بھی مخالفت کی. بالکل ہمارے گروپس ہیں, اس گروپ کے اوپر بہت زیادہ پریشر تھا. دوسرے بھی ہمارے ایم این ایز تھے, ان کو بھی انہوں نے کہا کہ نہیں ہاں معافی ہونی چاہیے. مگر جب مجھ سے بات کی تو میں نے کہا لازمی ہے, میں پیٹرن ان چیف ہوں پاکستان ہندو کونسل کا اور مجھے کمیونٹی کا بہت زیادہ پریشر ہے, جس کی وجہ سے میں معافی جو ہے وہ اتنی دے سکتا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ اس کے خلاف اور کوئی قانونی کارروائی نہیں کریں, مگر استعفیٰ اس کی بنتی ہے. اور آج کے دن ہی نہیں, میں نے کہا استعفیٰ اس کی آج ہی بنتی ہے. اس وجہ سے دوپہر کو میں نے ایک ویڈیو میسیج بھی جاری کیا تھا کہ مجھے یقین دلائی گئی ہے پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے, اور آج جو ہے وہ اس کے خلاف ایکشن ہو جائے گا. اور میں شکر گزار ہوں میری لیڈرشپ کا, جنہوں نے آج ثابت کیا کہ ادھر یہاں پہ مائنارٹی اور میجارٹی کا تصور نہیں ہے, اور یہاں پہ بالکل سارے جو کسی بھی مذہب سے تعلق رکھے ہو, مگر ہر مذہب دوسرے مذہب کا احترام سکھاتا ہے. اور ڈاکٹر صاحب جتنا کوئی مسلمان یا عیسائی پاکستانی ہے اتنا ہی پاکستان کا ہندو پاکستان سے محبت کرنے والا ہے, پاکستان پر اپنی جان نچھاور کرنے والا ہے, اس میں ہمیں کوئی شک نہیں. آپ بھی اس کی ایک زندہ مثال ہیں. آپ انڈیا گئے رمیش کمار صاحب, اور وہاں پہ جو ہے آپ امن کا پیغام لے کے گئے. آج بھی ہم نے دیکھا کہ ایک سب مرین نے داخل ہونے کی کوشش کی, اس سے پہلے ایریل اٹیکس ہوئے, بارڈر پہ جو چل رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے. لگتا ہے آپ کی بات, آپ کے امن کا پیغام مودی صاحب کو سمجھ نہیں آیا. دیکھیں ایک میں آپ کو بتاؤں, جو بھی امن کی بات کرتا ہے, جو گیسچر دکھاتا ہے, کبھی وہ چیزیں رائے گاہ نہیں جاتی ہیں, ہسٹری ہوتی ہے. آج جیسے خان صاحب نے ایکشن لیا وہ ایک ہسٹری بن گئی. اب آگے کبھی بھی کسی پولیٹیکل پارٹی کے اندر کوئی لیڈر ایسی جو ہے وہ حرکت نہیں کرے گا, کوئی ایسا منسٹر اسٹیٹمنٹ نہیں دے گا. اسی طریقے سے میں ایک امن کا پیغام لے کے گیا, یا خان صاحب نے جو پائلٹ کو جو ہے وہ چھوڑا, یا ایک ریئیکشن دکھانے کے بعد آج مجھے بتاؤ کہ سب میرین جس طریقے سے ہمارے علاقے میں آئی, ہم نے اس کو نشانہ نہیں بنایا, ہم نے میسج دیا کہ یہاں سے واپس چلے جاؤ, جبکہ ہم نشانہ بنا سکتے تھے. تو کیا یہ چیزیں ہماری رائیگان جاتی ہیں؟ یہ رائیگان نہیں جاتی ہے. یہ ایک میسج جاتا ہے کہ آپ کو بحری طریقے سے, آپ کو ہوائی طریقے سے, آپ کو گراؤنڈ طریقے سے, تینوں فوجوں نے جس طریقے سے ریئیکشن دکھایا, مگر اس کے باوجود بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی وہ مہذب انسانوں کی طریقے سے تھی کہ ہم جیت کو بھی جو ہے وہ جیت کی خوشی نہیں منا رہے, ہم ہیومنٹی چاہتے ہیں, ہم امن چاہتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت ساری چیزیں یہ پازیٹیو جاتی ہے, یہ کبھی بھی یہ کوششیں جو ہے وہ رائے گاہ نہیں جاتی ہیں. تو کم سے کم آپ ان ایشوز کے اوپر میری وزٹ بھی جو گئی ہے, میں آج بھی اس وزٹ کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں علی ادھر ایک منٹ, مودی صاحب کے لیے علی ادھر میں ایک منٹ میں آپ کو بتاؤں, میری وزٹ جو امن کا پیغام یا خان صاحب کا گیسچر, میں سمجھتا ہوں اور ان دونوں چیزوں نے انڈیا کے اندر جو یکمشت ایک ماحول بنا ہوا تھا,
آل پارٹیز کی طرف سے، عوام کی طرف سے، میڈیا کی طرف سے اس کو بائفرکیٹ کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ڈاکٹر رمیش کمار صاحب آپ کے وقت کا۔ جس طرح سے ہندو پاکستان سے محبت کرتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہندو برادری کا پاکستان کی فلاح کے لیے ایک بہت بڑا کردار ہے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ نے کے پاس۔